لك ما مضى فات والمؤمل غيب، ما مضى فات والمؤمل غيب ولك الساعة التي أنت فيها. عربی کا شعر کہنے کے جو گزر گیا سو گزر گیا، اور جس کی امیدیں آپ باندھ رہے ہیں وہ ابھی آیا نہیں ہے، کہیں گے بعد میں یہ کریں گے، کہیں گے بعد آپ نے کہاں دیکھا ہے. وَلَكَ السَّاعَةُ الَّتِي أَنْتَ فِيهَا، آپ کے لیے وہی وقت ہے جس میں ہم سانس لے رہے ہیں. اور زندگی انسان کی کیا ہے؟ دَقَّاتُ قَلْبِ الْمَرْءِ قَائِلَةً لَهُ، دَقَّاتُ قَلْبِ الْمَرْءِ قَائِلَةً لَهُ، إِنَّ الْحَيَاةَ دَقَائِقٌ وَثَوَانِي فارفع لنفسك بعد موتك ذكرها فالذكر للإنسان عمر ثاني. انسان کی زندگی چند لمحوں کا نام ہے بس. ان الحیات دقائق و ثوانی، بس یہ چند لمحے ہیں جو انسان کو ملے ہیں. کیا کہنے کے؟ فارفع لنفسك بعد موتك ذكرها، فارفع لنفسك بعد موتك ذكرها، اپنے آپ کو موت کے بعد دوبارہ زندہ رکھنے کے قابل بنا لو. کہیں گے موت کے بعد کون زندہ رہتا ہے؟ شاعر کیا کہہ رہا ہے؟ فَالذِّكْرُ لِلْإِنسَانِ عُمْرٌ ثَانِي، فَالذِّكْرُ لِلْإِنسَانِ عُمْرٌ ثَانِي، آپ نے جو کام اچھے کیے ہیں مرنے کے بعد آپ کے لوگ اس کا ذکر کریں گے، یہی آپ کی دوبارہ زندگی ہے. ہمارا عقیدہ یہ نہیں ہے کہ انسان سات جنم لیتا ہے، انسان اس دنیا میں صرف اور صرف ایک بار پیدا ہوتا ہے اور ایک بار مرتا ہے.